सब्सक्राइब कीजिए RBCM न्यूज़ चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को सबसे पहले नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। अमेरिका क्या क्या है कि जापान उसका हलीफ है, ऑस्ट्रेलिया उसका हलीफ है, भारत का बड़ी ताकत, छोटे तो बहुत सारे हलीफ हैं उसके, अरब ममालिक भी उसका हलीफ है। और वो चीन के जनूबी समंदरों तक दबाव उसने पैदा कर दिया। चीन ने उसमें रास्ता ये निकाला सी पैक का जी, ठीक है। अब तजवीज़ ये है, एक तो मैंने आपको ट्रेन का बताया, 2000 किलोमीटर लंबी ट्रेन समंदर के नीचे, ठीक है। मेरे इल्म में नहीं है कि इतनी तवील कोई हो। एक सऊदी अरब $100 बिलियन की सरमायाकारी का ऐलान पिछले बरस कर चुका है। एक वो वहां बनाएंगे $70 बिलियन से रिफाइनरी, ठीक है, और एक वो बनाएंगे वहाँ उनके जितनी ज़रूरत है, जितने अरसे के लिए वो तेल ज़ख़ीरा करना चाहते हैं, कर्नाटक में या महाराष्ट्र में, अच्छा, उसके लिए कोई मेरा ख्याल $30 बिलियन की सरमायाकारी करेंगे। इसका मतलब मज़ीद भी करेंगे। यानी अमेरिका है, अरब है, इजराइल है, अमारात हैं, और जापान तो है ही, ऑस्ट्रेलिया तो है ही, भारत तो है ही। पोम्पियो इसकी हौसला अफजाई कर रहे हैं। भद्रा कुमार एक साहब हैं, अच्छा, जो पाकिस्तान में भी रहे हैं। पाकिस्तान में वो सफ़ीर नहीं थे, कई मुल्कों में सफ़ीर भी रहे हैं, इंडिया के। अब मैं इंडियन एस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं, उनके अच्छा, ट्वीट से ये पता इंकशाफ हुआ। ज़ाहिर सोच है एस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं, इंडियन एस्टेब्लिशमेंट के। उनके एक ट्वीट से ये इंकशाफ हुआ कि ये जो बातें मैंने अर्ज़ आपसे की हैं कि एक डील होने वाली है जो मदर ऑफ ऑल डील्स होगी। यानी इसका मतलब ये है कि ईरान के साथ मामलात का इदराक उन्हें था, वो उसकी पहले से तैयारी कर रहे थे। दूसरी बात यह है कि मोदी ने प्लान किया कि ईरान से क्या हासिल, भाई उनसे 20% तेल खरीद रहे थे, उन जो जितना खरीदते थे उससे 20% कर दिया। चीन उनसे खरीदेगा 25 साल तक और ईरान सारा तेल उन्हें दे दे तो भी चीन के लिए काफ़ी नहीं होगा। सस्ते दामों होगा मेरे ख्याल में। वो नहीं, सस्ते दामों तो कोई चीज़ को किसी को देता ही नहीं, इंटरनेशनल मार्केट प्राइस होती है। बाकी ये है कि लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट अगर होता है तो उसमें रास्ते तो होते हैं, वो तो हम भी कर सकते हैं लॉन्ग टर्म अगर कर लें, लेकिन उसमें वो तो अपना देखेंगे ना सूरत हाल क्या है जो चीनियों को सूट करता होगा। तो ये कशमकश हो चुके शुरू। तो ओमान की एक बंदरगाह है, उसके साथ मुआहदा किया इंडियंस ने, अच्छा, जो बेक वक्त बहर अरब और बहर हिंद, इन दोनों में जहाँ से ऑपरेट किया जा सकता है। अच्छा, 15 लाख इंडियन सऊदी अरब में काम करते हैं। हमारे लिए हाजियों का कोटा है, इंडिया के लिए नहीं है। इंडिया के लिए कोई कोटा नहीं है। इंडिया जितने चाहे बेहतर। अब तो खैर कोरोना है ना, नहीं वैसे आम हालात में 15 लाख इंडियन वहाँ काम करते हैं। अच्छा, ये नहीं है कि अरब चले गए इंडिया के साथ, अमेरिकन प्रेशर है। जब आप अपने पाँव पे खड़े ही नहीं हैं, फिर ये है कि मोदी की निगाह इस पे है कि इजराइल की लाभी ताकतवर है, इंडिया की काफ़ी ताकतवर है। अमेरिका, अरब ममालिक, इजराइल और इंडिया, ये एक अलग अलायंस बन रहा है। जापान तो है ही पहले, ऑलरेडी है, ऑस्ट्रेलिया है, ठीक। अब ईरानी सफ़ीर ने ये कहा है कि पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, चीन, पाकिस्तान, ईरान, तुर्की और रूस, ठीक। रूस का मतलब है रूस और सेंट्रल एशिया। सेंट्रल एशिया उसमें खुद को शामिल है। उसने इसके लिए इस्तिलाह इस्तेमाल की गोल्डन रिंग। ये एक अलायंस बन सकता है। मुस्तकबिल में एग्जैक्टली क्या होगा ये तो हम नहीं कह सकते, तो अल्लाह की गैब कौन जानता है। लेकिन अब चीन बाहर निकल आया, ठीक है, और चीन ही आपको पता है सब कुछ खा जाता है। अमेरिका के सामने अब एक ऐसा हरीफ खड़ा है जो बहुत ताकतवर है, रूसियों के दिलों पर जख्म है, वो उसका हिसाब करना चाहिए। अमेरिका भी तो हारून साहब खुद को मजबूत कर रहा है किसी ना किसी तरह, और भारत को भी मजबूत कर रहा है। बहुत बड़ी ताकत है अमेरिका, अब भी बड़ी ताकत तो अब भी अमेरिका है।
لیکن یہ یونیپولر ورلڈ تھی اور اس میں امریکی رسوخ چین سے بہت زیادہ تھا. چینیوں نے انتظار کیا, صبر کے ساتھ انتظار کیا. اب انہوں نے کہاں کہاں موو کیا ہے؟ لداخ میں موو کیا جی, ہانگ کانگ میں موو کیا, ایران میں موو کیا, انہوں نے نیپال میں کیا, بنگلہ دیش میں بھی ان کی نظر ہے. بنگلہ دیش کے بارے نعرے ہو سکتے ہیں. کس طرح سے؟ امریکہ بھی چاہے گا, انڈیا بھی چاہے گا, چین بھی چاہے گا. وہ اچھی سودے بازی کی پوزیشن میں آ گئے. ہم بھی ہیں, ہم بھی بہترین سودے بازی کی پوزیشن میں ہیں. لیکن اس کے لیے جو ٹھنڈے دل سے غور و فکر ہے وہ زلفی بخاریوں اور فیصل وابڈوں اور یہ کیا فیاض الحسن چوہانوں کے بس کی بات نہیں ہوتی. نہ وہ اپنا عثمان بزدار کر سکتا ہے. اب آپ دیکھیں بات کہاں لے کے چلے گی. میں جاؤں گی تو پھر آپ مجھے واپس لے آئیں گے. میں تو تشبیہ دے رہا ہوں. تشبیہ اور چیز ہے, سوال اور چیز. سوال غیر متعلق نہیں ہونا چاہیے. نہیں, متعلقہ سوال ہے, مگر میں اپنے سوال میں اس طرف جاتی ہوں, سب آپ واپس مجھے لے آتے ہیں کہ بھئی اس طرف رہیں. اچھا ہارون صاحب, آپ کی گفتگو سے جتنا بھی مجھے اندازہ ہو سکا ہے, دنیا کا ہر ملک کسی نہ کسی طرح لابنگ میں مصروف ہے, اپنے آپ کو مضبوط کر رہا ہے. ہماری سفارتکاری میں بھی ہم دیکھتے ہیں بڑے مضبوط نہیں ہیں, کمزور ہیں. پاکستان اس قسم کی کسی پلاننگ میں ہمیں زیادہ نظر نہیں آتا. نہیں, پاکستان کے لیے بہت دروازے کھل گئے. جب ایران میں سرمایہ کاری ہوگی تو چابہار اور گوادر جو دنیا کی سب سے بڑی بندرگاہ بن سکتی ہے, کیلیفورنیا سب سے بڑی ہے, اسے دگنی بڑی بن سکتی ہے. سمندر کی ساخت ہوتی ہے نا, وہ بندرگاہ یہ نہیں ہے سمندر میں جہاں چاہیں آپ بنا لیں. دیکھیں نا سعودی عرب کے ساتھ ساتھ سمندر کہاں تک تھی, سمندر کی ساخت ایسی ہے نا, اس پہ ڈیپینڈ شاید اللہ نے اس کو محفوظ رکھنے کے لیے یہ کیا ہو. تو جدہ میں بن سکتی ہے, لیکن ہر جگہ بندرگاہ نہیں بن سکتی. ٹھیک ہے. پاکستان افغانستان سے نکل گیا, انڈیا ایران سے نکل گیا. اب جب وہ امریکہ کا اتنا مضبوط حلیف بن جائے گا تو روسیوں کو سوچنا پڑے گا. روسی سودا سلف تو بیچنا چاہیں گے. یہ انٹرنیشنل پالیٹکس پیچیدہ بہت ہے. پاکستان کے لیے بہت آپشنز ہیں. فائنلی ایک دن کیا ہونا ہے, کیا وہ اورنگزیب عالمگیر جب اس میں بہت دفعہ یہ شعر سنا ہے, لیکن یہ ایسا برمحل ہے کہ مجھے پھر یاد آتا ہے. اورنگزیب بستر مرگ پہ پڑا تھا. اورنگزیب جیسا ہندوستان کی تاریخ میں کوئی فصیح بادشاہ نہیں گزرا. جیسے کہ سب سے اچھا ایڈمنسٹریٹر شیر شاہ سوری تھا, اکبر اعظم بھی تھا ویسے, لیکن شیر شاہ سوری, عمران خان صاحب کہتے ہیں 2 سال ہی تو گزرے ہیں. شیر سوری 2 سال میں 15 سسٹم وضع کر چکا تھا. 5 سال میں اس نے یہ سڑک اور یہ کتنے بے شمار قلعے اور جسٹس سسٹم اور زمین کا انتظام سب کچھ کر دیا تھا. اور کیا یعنی برگد کے لاکھوں درخت لگا دیے تھے. اورنگزیب عالمگیر بستر مرگ پہ ایک شعر پڑھتے ہوئے اس نے کلمہ پڑھا اور دنیا سے چلا گیا. بہر لحظہ بہر ساتھ بہر دم دگرگوں میں شود دہوال عالم. ہر گزرتی ہوئی ساتھ کے ساتھ دنیا کا معاملہ بگڑ رہا ہے. اب واقعی بگڑ رہا. اس وقت تو اس کی مغل بادشاہت کے لیے بگڑ رہا تھا نا, مسلمانوں کے لیے کہہ رہے ہیں بگڑ رہا تھا, اس لیے کہ خود بگڑ گئے تھے. تو جو خود بگڑ جائے جو قوم, اس کے لیے حالات خراب ہی ہونے ہیں نا. اب دنیا جو ہے نا یہ اپنے انجام کی طرف ایسا لگتا ہے جا رہی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے وہ وقت بہت قریب آ پہنچا جس کی جناب رسالت مآب نے پیشگوئی کی تھی کہ اپنی سرحدوں سے باہر نکلے گا اسرائیل. بے چین ہو کے انہیں کس چیز کی یاد آتی ہے سب سے زیادہ؟ جب وہ مدینہ منورہ سے نکالے گئے تھے اور خیبر چلے گئے تھے. پھر خیبر پہ اسلامی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے گئے تھے اور ایک سحر اٹھے اور فرمایا, ان قلعوں پہ نظر کی, یہودیوں کے قلعوں پہ نظر کی اور کہا بری ہے ڈرائے گیوں کی صبح. یہ جو کانفلکٹ ہے یہ بڑھتا چلا جائے گا ایسا لگتا ہے. اور آپ نے فرمایا آخر میں صرف 2 خیمے رہ جائیں گے. ایک تو آپ نے یہ فرمایا کہ 1/3 تو دجال سے جا ملیں گے, یعنی مسلمان 1/3 تو دجال سے ملیں گے, 1/3 لڑیں گے اور ہاریں گے, وہ فاسق ہوں گے, اور پھر 1 جو 1/3 ہیں وہ غالب آئیں گے.
ٹھیک ہے. اور یہ فرمایا صرف 2 خیمے رہ جائیں گے، ایک اسلام کا ایک کفر کا، بیچ میں کچھ نہیں ہوگا. سبحان اللہ. چلے مجھے اجازت دیجیے ہارون صاحب، بہت شکریہ.